السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ سر کہاں سے آئے آپ؟ جلم سے جی۔ اچھا، تو آپ کا مسئلہ کیا تھا؟ مورا کا مسئلہ تھا۔ کب سے؟ سال ہو گیا۔ تو اس کا آپریشن بھی کرایا تھا آپ نے؟ آج آپریشن کرایا۔ کتنا عرصہ پہلے؟ سال ہے۔ تو اس کے بعد بھی آپ کو کوئی فرق نہیں پڑا؟ کوئی فرق نہیں پڑا۔ ٹھیک ہے، تو ہمارا کیسے پتہ چلا آپ کو؟ یہ میرے بھائی فرانس آئے تھے، ادھر سے نمبر لے کر آیا تھا فرانس سے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ الحمدللہ بہت اچھا۔ 100 میں سے کیا لگ رہا ہے آپ کتنا؟ 100 میں 100 بٹا میرے 100 میں سے 100 بہتر ہیں آپ؟ میرے 100۔ چلیے، اللہ آپ کو صحت دے سر۔ اس میں لوگوں کے لیے آپ کو مشورہ دینا چاہیں جس کو موروں کا مسئلہ ہے، آپ لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ آپ کو کیسے ریزلٹس ملے ہیں، یہ علاج کرانا چاہیے نہیں کرانا چاہیے؟ جی، میرے کو آپریشن بولتے، میرے ماموں نے آپریشن کرایا تھا۔ جی وہ نہیں ٹھیک ہو، وہ چارپائی پہ۔ اچھا، وہ معذور ہو گئے۔ چلیے، اللہ میرے کو بولتے آپریشن نہیں کرو بالکل۔ آپریشن صحیح نہیں ہے، لیکن ابھی لوگوں کو پتہ نہیں ہے اتنا، لیکن جیسے جیسے لوگوں کو پتہ چلتا جا رہا ہے تو اللہ کے فضل سے لوگ صحت مند بھی ہو رہے ہیں۔ میں بالکل چارپائی پہ بیٹھ گیا تھا، اس لیے آپریشن کرایا۔ میں بیٹھ تو گیا بالکل، وہ پھر تھوڑا آگے پیچھے۔ انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا، اللہ آپ کو صحت دے۔ اس میں جو احتیاطیں ہم نے بتائی ہیں وہ آپ نے کرنی ہیں۔ پہلے میرے ادھر ٹانگے ادھر بہت درد ہوتا تھا، بیٹھے 10-15 منٹ بیٹھا، جب اوپر اٹھے درد ہوئے ادھر۔ اب ٹھیک ہے، چلیے اللہ آپ کو صحت دے۔ ادھر تھوڑا سا محسوس ہوا تھا، تھوڑا سا سیٹ میں لگے نا، تھوڑا سا محسوس ہے، اور کچھ نہیں تھا۔ اچھا، بس اللہ آپ کو صحت دے، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ میری بڑی شکریہ۔